وما بكم من نعمة فمن الله, اور تمہارے پاس جتنی بھی نعمتیں ہیں وہ تو اللہ کی طرف سے ہیں. ثم اذا مسكم الضر, پھر اس کے بعد جب تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے, فإليه تجأرون, تو پھر تم اسی کی طرف پناہ کے لیے جاتے ہو. لیکن حالت کیا ہے کہ ثم اذا كشف الضر, پھر جب وہ تم سے اس تکلیف کو دور کر دیتا ہے, برائی کو ٹال دیتا ہے, عنکم, تم سے, اذا فریق منکم بربہم یشرکون, تو تم میں ایک گروہ اپنے رب کا ناشکرا ہو جاتا ہے اس حال میں کہ وہ اس کے ساتھ اور ہستیوں کو شریک ٹھہرانا شروع کر دیتا ہے. لیکفروا بما آتیناہم, تاکہ ہماری دی ہوئی نعمتوں میں وہ کفر کی روش اختیار کرے, ناشکری کرے. فتبتعوا, تو برت لو دنیا کی زندگی میں جتنا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. فسوف تعلمون, ان قریب تم اس کا انجام جان لو گے. یہ دنیا میں ہوتا ہے, دیتا اللہ تعالیٰ ہے, انسان ان نعمتوں کو مخلوق کی طرف منسوب کر دیتا ہے. ایک تو واضح شرک ہے جو اللہ کے سوا اور ہستیوں کے ساتھ چیزوں کو منسوب کرتے ہیں, ایک خدا کے ماننے والے بھی چیزوں کو اللہ کے سوا اسباب کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, وہ بھی کسی نہ کسی درجے میں شرکی کیٹیگری میں فال کرنے والی چیز ہے کہ آپ مسبب الاسباب کو پس پشت ڈالتے ہوئے صرف اسباب کے اوپر نظر رکھیں. اور یہ بھی بیوقوفی ہے کہ کوئی شخص اسباب کو اختیار نہ کرے اور محنت بھی نہ کرے اور کہے کہ جی جو اللہ چاہے گا ہو جائے گا, ایسے نہیں ہوتا. اور پریکٹیکلی سب کو پتا ہے آج تک کسی کسان نے یہ عقیدہ نہیں اڈاپٹ کیا کہ زمین میں ہل چلانے کی کوئی ضرورت نہیں, زمین میں دانہ بونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آسمان سے بارش آئے گی خود بخود گندم اگے گی. گندم نہیں اگے گی, پھر وہ گھاس ہی اگے گی, وہ بھی نیچرل پروسیس کے تحت. یہ سب کو پتا ہے. ہاں, محنت کے بعد اللہ تعالیٰ کی رحمت کی برکت سے پھر اللہ تعالیٰ کھیتیاں دیتا ہے انسان کو, فروٹ دیتا ہے, لیکن وہ محنت کے بعد, بغیر محنت کے کچھ نہیں ملنے والا. تو وہ ہستیاں جن کو لوگوں نے اپنا جھوٹا معبود قرار دیا ہے, اپنا مشکل کشا مان لیا ہے, ان ہستیوں کو بنیاد بناتے ہوئے جو اوریجنلی اللہ تعالیٰ نعمت دینے والی ہستی ہے, اس کی ناشکری کرنا, نہ صرف ناشکری کرنا بلکہ ان نعمتوں کو مخلوق کی طرف منسوب کر دینا, یہ بہت بڑا شرک ہے. اور یہی وہ شرک ہے جو مشرکین عرب میں تھا. وہ اللہ کو مانتے تھے. قرآن میں آپ جا بجا یہ آیات پڑھیں گے سورۃ المومنون کے اندر, اسی طریقے سے سورۃ العنکبوت کے اندر, باقی سورتوں کے اندر, کہ نبی ان سے پوچھو کہ زمین و آسمان کا مالک کون ہے, یہ کہیں گے اللہ. کون ہے جو زندگی دیتا ہے موت دیتا ہے, یہ کہیں گے اللہ. کون ہے جو عرش عظیم کا مالک ہے, یہ کہیں گے اللہ. کون ہے جو یہ مخلوقات کو پیدا فرمانے والا ہے, یہ کہیں گے اللہ. تو پھر ان سے فرماؤ کہ پھر تم اوندے منہ کہاں گرے جاتے ہو جب تم خود مانتے ہو. تو انہوں نے اللہ کے ساتھ چھوٹے آلیہ, بتوں کی شکل میں لات منات عزا شریک کیے ہوئے تھے اور کہتے تھے پیچھے اللہ ہی ہے, یہ ہستیاں ایسی ہیں جو ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گی. سورہ الزمر میں آیا نا کہ ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اپنے رب کے قریب کر دیں. صحیح مسلم میں آیا کہ وہ تلبیہ بھی جو پڑھتے تھے نا, اس میں الفاظ تھے کہ اے اللہ لبیک اللہم لبیک, اے اللہ ہم حاضر ہیں, حاضر ہیں, تیرا کوئی شریک نہیں ہے سوائے اس کے کہ جس کو تو نے خود ہی شریک بنایا ہوا ہے اور اس کا مالک بھی تو ہی ہے. یعنی وہ منی گاڈ ہے, اوپر بڑا گاڈ تو ہے. تو یعنی شرک کی یہ والی جو نوعیت ہے یہ سب سے خطرناک ہے, کیونکہ اس میں انسان ایسا ڈیسیو ہوتا ہے کہ وہ شرک کرتا رہتا ہے, اسے پتہ بھی نہیں چلتا, کیونکہ کہتا ہے وہ میں اوپر تو بڑے خدا کو مان رہا ہوں. پی کے فلم میں آپ دیکھیں, وہ ایک سین اس نے فلمایا کہ مختلف قیمتوں کے بت لگائے ہوئے ہیں, تو کہتا ہے اچھا یہ چھوٹے والا ہے, یہ اس سے بڑے والا ہے, یہ اس سے مہنگے والا ہے. تو یہ کام سارے اس نے کہا بھائی وہ ڈائریکٹ بھی سنتا ہے, یہ تو صرف
ایک دکھانے کے لیے سارے کے سارے معاملات چل رہے ہیں. یعنی جہاں بت پرستی ہو بھی رہی ہے نا, وہ بھی اوپر ایک ہی بھگوان کو, ایک ہی گاڈ کو, ایک ہی سپریم بینگ کو, ایک ہی اللہ کو مانتے ہیں, باقی سات ہستیاں شریک کرتی ہیں. سنن نسائی میں وہ تفصیلی حدیث ہے, ابو داؤد کے اندر بھی, نبی علیہ السلام نے چار لوگوں کے بارے میں فرمایا تھا کہ اگر یہ غلاف کعبہ میں بھی چھپے ہوئے ہونا ان کو قتل کر دینا ہے, جس بڑے لیول کا ان کا جرم ہے. ان میں سے ایک اکرمہ بن ابی جہل بھی تھے, ظاہر ہے ان کی جو اسلام دشمنی ہے وہ بہت بڑے لیول کی تھی. ان کا باپ ابو جہل وہ تو سرغنہ تھا, اس امت کا فرعون تھا, اور اس کا غصہ آخری وقت تک ٹھنڈا نہیں ہوا کہ میں اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لوں گا. حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو فتح دے دی. فتح مکہ کے موقع پہ بھی چند لوگ جنہوں نے تھوڑی مزاحمت کرنے کی کوشش کی, ان میں اکرمہ بن ابی جہل بھی تھا. اب اس کی قسمت اچھی تھی کہ سامنے خالد ابن ولید آ گئے, جن کے ساتھ پہلے ان کی ایک دوستی تھی. انہوں نے کہا اکرمہ کیوں مرتا ہے میرے ہاتھوں سے, تیرے سامنے حق کھل چکا ہے. تو وہ خیر میدان جنگ چھوڑ کے, مکے کی سرزمین چھوڑ کے وہاں سے چلا گیا. سنن نسائی میں بڑی تفصیل کے ساتھ حدیث ہے, کشتی میں سوار ہوا, اللہ کا کرنا ہوا وہ سمندر کے طوفان میں کشتی پھنس گئی. اب وہ جتنے بت پرست تھے اس کشتی کے اندر سوار, وہ اکیلے اللہ کو پکار رہے ہیں. تو اکرمہ نے کہا کہ یہاں لات منات عزا کو کیوں نہیں پکار رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا ادھر وہ کام نہیں آتا ہے, ادھر بڑا خدا ہی کام آتا ہے, اللہ. یہ بات پھر حضرت اکرمہ کو کلک کر گئی. انہوں نے کہا یا اللہ آج تو نے مجھے اگر نجات دے دی تو میں جا کے تیرے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دوں گا اور اسلام قبول کر لوں گا. بس قسمت تھی جی, کشتی بھنور سے نکل آئی, واپس آ گئے, چھپتے چھپاتے نبی الاسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے, کلمہ پڑا, نبی الاسلام نے قبول کر لیا اسلام. آج ہم انہیں کہتے ہیں سیدنا اکرمہ بن ابی جہل, باپ امت کا فرعون اور بیٹا اکرمہ. اور پھر انہوں نے زندگی بڑی تھوڑی پائی ہے, یعنی یہ فتح مکہ کے بعد کی بات ہے, یعنی آلموسٹ آپ سمجھ لیں 8 ہجری میں فتح مکہ ہوا ہے, اس کے بعد کی بات ہے یہ کہ انہوں نے اسلام قبول کیا اور جنگ یرموک میں 13 ہجری کے اندر شہید بھی ہو گئے. یعنی صرف 4 سال اسلام کی حالت میں گزارے ہیں, شہادت بھی پا لی اور سارے پرانے گناہ بھی معاف کروا لیے, اور آج بڑے سے بڑا انسان بھی ان کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا, صحابیت کا درجہ بھی حاصل کر لیا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان پر کرم فرمایا. تو انہیں بھی بات یہی کلک کر گئی کہ یہ سمندری بھور میں پھنس کر اور ہستیوں کو پکارنے کی بجائے صرف اللہ کو پکار رہے ہیں, تو زمین پہ بھی اللہ ہی کو پکارنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اگر ہم دنیا میں کسی کی پکڑ نہیں کر رہے کہ وہ ہماری دی ہوئی نعمتوں کو دوسری ہستیوں کی طرف منسوب کر رہا ہے, تو عنقریب اس کا انجام وہ جان لیں گے. یہاں پہ بھی آپ دیکھ لیں ہمارے سب کانٹیننٹ کے معاشرے کے اندر کیا کیا غلط عقیدے انہوں نے وابستہ کیے ہوئے. کہتے ہیں جی اگر آپ نے مہینے کی 11 تاریخ کو اپنی بھینسوں کا دودھ داتا دربار پہ نہیں چڑھایا تو بھینسیں دودھ نہیں دیں گی. تو بھائی یہ جو آسٹریلین گائے ہے وہ تو اتنا دودھ دیتی ہے کہ اجمیر شریف کی گائے اور بغداد شریف کی گائے تو سوچ بھی نہیں سکتی اتنا دودھ دینے کی. تو اس کو وہ کس مزار کے اوپر لے کے جاتے ہیں؟ ظاہر ہے انہوں نے سائنس کی برکت سے یہ چیز حاصل کی ہے, ایسی بریڈ تیار کر لی ہے کہ ہمارے جو بزرگان دین کی کئی گائے مل کے اتنا دودھ نہیں دے سکتی جتنی ایک وہ گائے دے دیتی ہے. اور یوٹیوب کے اوپر جا کے دیکھیں جو انہوں نے فارم ہاؤس بنائے ہوئے ہیں, ایک سائز کی بکریاں سفید خوبصورت, لگتا ہے مشین کمپیوٹر میں سے نکالی ہوئی ہیں, ساری کی ساری صحت مند, اتنے اتنا دودھ دیتی ہیں, گائے بھی دیتی ہیں. ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو ترقی کروائی ہے میڈیکل سائنس کی برکت سے, ان چیزوں کو انسان نے لرن کیا. تو اس گورے کو جو دین سے کوسوں دور ہے, اس کے تو کبھی گمان میں بھی یہ بات نہیں آئے گی کہ کسی مزار پہ بھی جانور کو لے کے جانا ہوتا ہے. تو سائنس کی برکت سے
یہ اس قسم کے جو دعوے تھے وہ بھی ایکسپوز ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو سکھایا ہے، انسان نے ان چیزوں کو ماسٹر کیا ہے، اور وہ خاصیتیں جو اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی تھی انہیں یوز کر کے مزید بہتری حاصل کی ہے. ہمارے آبا اجداد ایک کنال زمین سے جتنی گندم حاصل کرتے تھے، آج سائنس کی برکت سے آپ اس سے 10 گنا زیادہ گندم حاصل کر رہے ہیں. تو یہ وقت کے ساتھ ساتھ انسان کو اللہ تعالیٰ نے ترقی کروا دی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا جو اور ہستیوں کی طرف چیزوں کو منسوب کر رہے ہیں نا، یہ عنقریب اس کا انجام جان جائیں گے. وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور انجانی چیزوں کے لیے ہماری دی ہوئی روزی میں سے حصہ مقرر کرتے ہیں. یہ سورۃ الانعام میں گزر چکا ہے کہ وہ جانوروں کو بھی بتوں کے نام پہ چھوڑ دیتے تھے، اور خود ساختہ شریعت بنائی ہوئی تھی. بتوں کے بارے میں تو یہ عقیدہ تھا کہ جو چیز بتوں کے نام پہ چھوڑی ہے اس کا حصہ اللہ کو نہیں جاتا، لیکن جو اللہ کے نام کی چھوڑی ہوئی ہے اس کا حصہ بتوں کو جاتا ہے. بالکل الٹا گیئر چلا ہوا تھا. تاللہ، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اللہ کی قسم، لَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَفْتَرُونَ، ضرور تم سے اس جھوٹ کے بارے میں، یہ غلط عقیدے جو تم نے منسوب کیے ہیں، خود ساختہ شریعت، اس کے بارے میں پوچھا جائے گا قیامت کے دن.